السلام علیکم ناظرین کوکلستان لوک عدالتس میں تہند خیر مقدم اس سز ہندوستانک صدر پی پی جناب مودی جی موجود مودی جی کوکلستان لوک عدالتس میں تہند دلکو بک پھلو ست خیر مقدم یہ تو اگر سے روپیے بلایا اخی ثکا چکن پوسن تج کھا کی پیسے بچانے کی کوشش کرتے ہیں اے مودی جی ہم پوس چیز پت خراتس لاگن اگر اس میں آسان عید بلائے پوس باسا دوس کلفی زہت کھا اناپ سناپ خرچہ موج مزہ میں نہیں کرتے ہیں اد سے کیا اس کا رکھ پت ایتن پوسن پوتا پوتی بڑے ہوں گے نا ان کی شادی میں کام آئے گا اے مودی جی چکا سا ستھانا پوتا پوتی سے نہیں خاندر شینو کرم چاہوئی منڈے چھو بہت اچھے سے جانتے ہیں اد تیل سے موشی ہوں بڑیت خاندر کرنس گرز شروع ہو گیا ہے اوہو تیل اچھی ساتھ ساتھ مبارک یہ وندس خانداری کس چھی خطرناک اے کر عش ویک تم اس لنج پہ بمبر واسن خاندار نش چوب کھین شروع ہو چکا ہے ہائے از کی پہ شروع ہو گیا ہے اد کر تو عش گوک تیل بجا ون تیل پھر ایک بار زنان نش مار پھر ایک بار زنان نش مار پھر ایک بار زنان نش مار شاباش مودی جی غریب کے اس بیٹے نے ہمیشہ آپ کی چنتا کی ہے صحیح صحیح مودی جی مگر وہ اس سے پنی خانداری ہن چنتا کریں کیاز اور یور اس کے من تھکت پرکت سو اسی دبا کتے اوس اڑ سٹیا بہت اچھے سے جانتے ہیں اچھا مودی جی ایون تو زنانن چا سا ات تھے ٹپ کا دیرے دنس واگر تے پنی خانداری زیادہ ٹینشن تلنو تو کیا کریو تمس اس کو ہم ایک دن رہنے نہیں دیں گے اچھا مودی جی ونیو تو مسی تو منڈائی وچھو تے خیر سان خاندر کرون ایز اے پرائم منسٹر کیا چھو تے باسان خاندروک اصلی مقصد چھو کیا زندگی کے ساتھ بھی لوٹ اور زندگی کے بعد بھی لوٹ بالکل مودی جی اچھا مودی جی مش بوزم تو چھو اس میں بچپن اس میں بیڑی چواں یہ فیصلہ کر نیو تہ کہ باس اسن بیڑی تر 2004 میں ہم نے فیصلہ لیا اوہو تلے اسی سے سخ بیڑی نون پھیرا گسی اس بیڑی آ گسی اس نہیں آپ نے پاس ہی رکھی ہے چلو ٹھیک ہے اچھا یہ ونس رات چھ اس میں سنس گامس مس گمس ار چور تما پتہ یہ ار چور کیم کرنو بی جے پی سرکار نے کروایا ہے کرو اس اش تہ کرو ہمیشہ ار چور اچھا مودی جی کشیر مز گو حال ہی مز الیکشن مگر سری لیڈر اس ونا اس کرو ال زت وانگ مستری یہ اپنا کھیل کھیل رہے ہیں بالکل مودی جی ایم ایل اے کس عمر در اچھا میرا ایک اور کام کریں گے ہے اش کرے تھ سکار اس عرض اس گئے نوکرن ہن مالکہ مودی کو 400 پار چاہیے ہے چس گو پنی گھروک مالک مگر یہ ونس کرون گیشی سے چورن ہاتن سیٹن بی جے پی سرکار لوٹنا چاہتی ہے یہ نار دتوس اوکے مودی جی کوکلستان لوک عدالت میں آنے کے لیے آپ کا بہت بہت دھنیہ واد آپ کا دن شبھ رہے سبسکرائب ناؤ اینڈ پریس دا بیل آئیکن نیور مس این اپڈیٹ